علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. نماز مغرب یا نماز عشاء کے بعد یا عین سوتے وقت، یعنی جب سونے لگے آپ، تو توجہ کے ساتھ اور بیکاری بن کر اللہ سے یہ آیات پڑھ کے دعا کریں. پہلے آیات بتاتا ہوں، پھر میں پورا طریقہ اس کا آپ کو بتاؤں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. اللہ لا الہ إلا هو الحي القيوم، نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. نماز مغرب یا نماز عشاء کے بعد یا سونے سے پہلے دھیان اور بیکاری بن کر آپ نے یہ پڑھنا ہے. یہ دونوں عمل مستقل کریں، یعنی یہ والا عمل اور اس کے آگے پیچھے درود شریف تین تین مرتبہ پڑھیں، پھر قدرتی کرشمہ دیکھیں. سارے گھر والے اس عمل کو ضرور کریں، جتنے زیادہ افراد کریں گے اتنے جلدی آپ کا کام ہوگا، اور انشاءاللہ چند مہینوں، چند ہفتوں میں یا چند دنوں میں آپ کا کام ہو جائے گا. یہ عمل اس ٹائم تک کرتے رہیں جب تک آپ کا کام نہیں ہو جاتا. تعداد مقرر نہ کریں، ٹائم دیکھ لیں، عشاء کے بعد بیٹھ جائیں یا مغرب کے بعد 10 منٹ 5 منٹ بیٹھ کر سارے گھر والے یہ آیات بار بار دہرائیں جتنا زیادہ پڑھ سکتے ہیں، پھر اللہ کے حضور دعا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کا کام ضرور کرے گا. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے.